تحریک تھی. پھر اس وقت ہمارے ہاں حکمران ذوالفقار علی بھٹو, حالانکہ خالص سیکولر ذہن کا آدمی, اور قادیانیوں نے اسے سپورٹ کیا تھا 1970 کے الیکشن میں. قادیانی سمجھتے تھے وہ تو ہمارا اپنا آدمی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھوں لیکن بہترین طریقے سے, جس پر اعتراض کیا ہی نہیں جا سکتا, پارلیمنٹ کے ذریعے سے فیصلہ کرا. کوئی آرڈیننس نہیں تھا, کوئی حکم جو ہے, فرمان جو ہے, وہ ایشو نہیں ہوا تھا, پارلیمنٹ کے ذریعے سے. اور پارلیمنٹ کی ایک کمیٹی بنائی گئی جس میں کہ موقع دیا گیا کہ قادیانیوں کے سربراہ بھی آ جائیں, لاہوریوں کے سربراہ بھی آ جائیں. یہ دونوں سیکٹ جو ہیں قادیانیت کے, پہلے قادیانی تھے, اب وہ ربوائی ہیں, ربوے والے ہیں. لاہوری جیسے پہلے لاہوری تھے, آج بھی لاہوری ہیں. ان دونوں کے سرکردہ لوگوں نے آ کر وہاں پر اس کمیٹی کے سامنے پیش ہو کر بیانات دیے, اور کہا, کھل کر کہا, ناصر